السلام علیکم. یا واشنگٹن ڈی سی میں بہت زبردست جوش و خروش پایا جاتا ہے کیونکہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان آ رہے ہیں. وہ کمیونٹی سے خطاب بھی کر رہے ہیں کیپٹل ون ارینا سنڈے کو 4 بجے. آپ سب نے آنا ہے, نہ صرف آنا ہے بلکہ ہم تمام پاکستانی مل کے دنیا کو ایک پیغام دیں گے کہ ہم بہت ڈسپلن قوم ہیں, اور جب وہاں سے ہم اٹھ کے جائیں گے کیپٹل ون ارینا سے تو اس کو ویسا ہی چھوڑیں گے جیسا کہ وہ ہے, صاف ستھرا. اور یہ ایک میسج بھی پوری دنیا کو جائے گا کہ پاکستانی جو ہیں وہ صفائی کا کتنا خیال رکھتے ہیں. تو آپ سب سے یہ درخواست ہے, آپ پہنچے کیپٹل ون ارینا سنڈے 4 PM, آپ سب سے ملاقات ہوگی. پاکستان کی آن, پاکستان کی شان, پاکستان کی پوری دنیا میں پہچان عمران خان آپ سے ملنے آ رہے ہیں اور آپ سے ایک امپورٹنٹ بات کرنے آ رہے ہیں.